أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين، إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك، إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم، وما جعل أدعياءكم أبناءكم، ذلكم قولكم بأفواهكم، والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. سورة احزاب مدینہ میں نازل ہوئی، اس میں 73 آیتیں اور 9 رکوع ہیں. شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے. اے نبی، اللہ سے ڈریے اور کافروں اور دغا بازوں کا کہنا نہ مانیے. یقیناً اللہ سب کو جاننے والا، حکمتوں والا ہے، اور اسی حکم پر چلیے جس کے وحی آپ کے پاس آپ کے رب کی طرف سے آتی ہے. بے شک اللہ تمہارے کاموں کی خبر رکھتا ہے، اور اللہ پر بھروسہ کیجئے. اللہ کافی ہے کام بنانے والا. اللہ تعالیٰ نے کسی مرد کے سینے میں دو دل نہیں بنائے، اور نہیں بنایا تمہاری بیویوں کو جن کو ماں کہتے ہو سچی ماؤں کی طرح، اور نہیں کیا تمہارے لیے لے بالغوں کو تمہارے بیٹے. یہ سب تمہارے منہ کی باتیں ہیں. اللہ حق بات کہتا ہے، اور وہی راہ سجھاتا ہے، یعنی سیدھی راہ بتلاتا ہے. یہ سورہ احزاب، قرآن مجید میں تو اس کا نام سورہ احزاب ہے، اور احادیث میں اس کو غزوہ خندق کے نام سے یاد کیا گیا ہے، چونکہ اگلے آیتوں میں اس کی تفصیل آ رہی ہے، اور تاریخ کے اندر یہی وہ غزوہ خندق ہے جس میں مدینہ منورہ کے یہودیوں نے بھی دھوکے بازی کی تھی، اور اسلام اور مسلمانوں کے خلاف متحدہ محاذ قائم کیا تھا. مگر اللہ تبارک تعالیٰ کی مدد اہل ایمان کے ساتھ ہمیشہ سے اور قیامت تک رہے گی. چنانچہ اللہ نے اپنی مدد و نصرت کا وعدہ پورا فرمایا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل ہوتا تھا، اس لیے مخاطب آپ ہیں. تو ارشاد فرمایا کہ جیسے اب تک معمول رہا ہے، آئندہ بھی آپ ہمیشہ ایک اللہ سے ڈرتے رہیے، اور کافر اور منافقوں کو کبھی کہنا نہ مانیے. یہ سب مل کر خواہ کتنا ہی بڑا جتھا بنا لیں، سازشیں کریں، جھوٹے مطالبات منوانا چاہیں، عیارانہ مشورے دیں، اپنے طرف جھکانا چاہیں، آپ بالکل پرواہ نہ کیجیے، اور خدا کے سوا کسی کا ڈر پاس نہ آنے دیجیے. اسے اکیلے پروردگار کی بات مانیے، اس کے آگے جھکیے، خاص ساری مخلوق اکٹھا ہو کر آ جاوے. اس کے خلاف ہرگز کسی کی بات نہ سنیں. اللہ تعالیٰ سب احوال کا جاننے والا ہے. وہ جس وقت جو حکم دے گا، نہایت حکمت اور خبرداری سے دے گا، اسی میں تمہاری اصلی بہتری ہوگی. جب اس کے حکم پر چلتے رہو گے اور اسی پر بھروسہ رکھو گے، تمہارے سارے کام اللہ اپنے قدرت سے بنا دے گا. تنہا اسی کی ذات پر بھروسہ کیجئے، وہی ذات بھروسہ کرنے کے لائق ہے جو سارے دل سے اس کا ہو کر رہا، دوسری طرف دل نہیں لگا سکتا. دوسرا دل ہو تو دوسری طرف لگائے گا، لیکن سینے میں کسی شخص کے اللہ نے دو دل نہیں بنائے. یعنی کتنا صاف فرمایا کہ کوئی یوں کہے کہ میں اللہ سے بھی ڈرتا ہوں، فلاں سے بھی ڈرتا ہوں، تو وہ دو دل ہو گئے. اللہ نے سینے میں ایک ہی دل بنایا ہے، لہٰذا وہ
اللہ ہی سے ڈرے گا۔ حضرت شاہ صاحب لکھتے ہیں، کافر چاہتے تھے اپنے طرف نرم کرنا اور منافق چاہتے تھے اپنی چال سکھانا، اور پیغمبر کو صرف اللہ پر بھروسہ ہے، اس لیے اس سے زیادہ دانا کون ہو سکتا ہے۔ جس طرح ایک آدمی کے سینے میں دو دل نہیں، ایسے ایک شخص کے حقیقتاً دو مائیں یا ایک بیٹے کے دو باپ نہیں ہو سکتے۔ جاہلیت کے زمانے میں کوئی بیوی کو ماں کہہ دیتا تو ساری عمر کے لیے اس سے جدا ہو جاتی، گویا اس لفظ سے وہ حقیقی ماں بن گئی، اور کسی کو منہ بولا بیٹا بنا لیتا تو سچ مچ بیٹا سمجھا جاتا تھا اور سب احکام اس پر بیٹے کے جاری ہوتے تھے۔ قرآن کریم اس لفظی و مصنوعی تعلق کو حقیقی اور قدرتی طور پر خدا سے سمجھا دیا، اور خدا تبارک تعالیٰ نے واضح فرما دیا کہ ان دونوں میں جدائی ہے۔ اس طرح کے رسوم اور مفروضات اس کی تردید فرمائی، بتلایا کہ بیوی کو ماں کہنے سے اگر وہ واقعی ماں بن جاتی تو کیا یہ دو ماؤں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے، ایک وہ جس نے اس کو اول جانا تھا اور دوسری ہے جس کو ماں کہہ کر پکارتا ہے۔ اسی طرح کسی نے زید کو بیٹا بنا لیا تو ایک باپ تو اس کا پہلے سے موجود تھا جس کے نطفے سے پیدا ہوا ہے، کیا واقعی اب یہ ماننا چاہیے کہ یہ دو باپوں سے الگ الگ پیدا ہوا ہے؟ جب ایسا نہیں ہے تو حقیقی ماں باپ اور اولاد کے احکام ان پر جاری نہیں کیے جا سکتے۔ چنانچہ بیوی کو ماں کہنے کا حکم سورہ تحریم میں آئے گا، اور لے پالک یعنی منہ بولے بیٹے کا حکم آگے بیان ہو رہا ہے۔ ان دونوں باتوں کے ساتھ تیسری بات بطور تمہید کے یہ بھی سنا دی کہ ایسی باتیں زبان سے کہنے کے بہت ہی ہیں جن کی حقیقت واقعے میں کچھ بھی نہیں ہوتی، جو الفاظ ادا کیے جاتے ہیں جیسے کسی غیر مستقل مزاج یا دوغلے آدمی کو، یا کسی قوی الحفظ اور قوی القلب ایسے شخص کو جو ایک وقت میں دو مختلف چیزوں کی طرف متوجہ ہو کر کہہ دیتے ہیں کہ اس کے دو دل ہیں، حالانکہ سینہ چیر کر دیکھا جائے تو ایک ہی دل نکلے گا۔ اسی طرح ماں کے علاوہ کسی کو ماں یا باپ کے سوا کسی کو باپ یا بیٹے کو کسی کا بیٹا کہنے سے وہ حقیقی بیٹا یا ماں نہیں ہوتے۔ غرض یہ کہ ہماری زبان سے کہنے سے حقیقت واقع نہیں ہوتی، لہذا مصنوعی اور حقیقی تعلقات میں خلط ملط نہ کیا جائے۔ یہ سورہ احزاب کی ابتدائی چار آیتیں تلاوت کی گئی ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے ہمیں حکم دیا گیا، جیسے آپ سے فرمایا کہ نبی اللہ سے ڈریے۔ ظاہری بات ہے کہ اللہ کے نبی اللہ سے نہ ڈرتے تو اور کون ڈرتا، اسی لیے محشی نے لکھا ہے کہ جیسے ہمیشہ آپ اللہ سے ڈرتے آئے ہیں ہمیشہ اسی سے ڈرتے رہیے، کیونکہ ڈرنے کے لیے صرف اللہ کی ذات ہے۔ روایتوں سے بات ثابت ہوتی ہے، جس آدمی کے دل میں اللہ کا ڈر ہوتا ہے ساری مخلوق اس سے ڈرتی ہے، اور جس کے دل میں اللہ کا ڈر نہ ہو پھر اس کو مخلوق سے ڈرنا پڑتا ہے۔ اور یہ چیز صحابہ کرام کے سمجھ میں آ گئی تھی کہ جس کی وجہ سے اپنے سے ہزار گنا فوسی بھی ٹکرا گئے ہیں، اور صاف صاف فرماتے تھے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں۔ چنانچہ خسرو کسرا کے دربار میں ربیع ابن حشرہ حراش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وہ کلمات آب زر سے لکھے جانے کے قابل ہیں، اس زمانے میں اپنے آپ کو سپر پاور کہتا تھا، جب جب گئے ہیں تو سواری کے لیے کوئی اچھا سا گھوڑا بھی نصیب نہیں ہوا تھا گدھے پر سوار تھے، اور تلوار کے لیے میان بھی نصیب نہیں ہوئی تھی، چھتڑے اور پھٹے ہوئے کپڑے اس پر لپٹے ہوئے تھے، اور جب گئے ہیں تو اس شاہان انداز کے اندر وہ چراغپا ہو گیا کہ اس کے دربار میں تو جو بھی آتا تھا وہ سجدہ کرتا تھا، اور یہ ماشاءاللہ پھٹے پرانے کپڑوں میں اللہ کا بندہ دیوانوار بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ اس نے ترجمان کے ذریعے سے پہلا سوال کیا، من ابتعثک، تم کو کس نے بھیجا ہے؟ تو برجستہ فرمایا، ہم کو اللہ نے بھیجا ہے۔ پوچھا کیوں؟ تعالی نخرج العباد من عبادت العباد الى عبادت رب العباد، کہ ہم بندوں کو بندوں کے غلامی سے نکال کر اللہ کے غلامی میں دینا چاہتے ہیں۔ وہ بہت چراغپا ہو گیا، لیکن چونکہ قانون تھا کہ کوئی سفیر اگر آتا ہے تو اس کو قتل نہیں کیا جاتا، تو اس نے کہا کہ اس کے سر کے اوپر مٹی کا ایک ٹوکرا رکھ دو اور اس کو دربار سے باہر نکال دو۔ وہ مٹی کا ٹوکرا لے کر نیک فال لے کر چلے گئے، کہنے لگے الحمدللہ اس نے اپنے ملک کی مٹی ہمارے حوالے کی، اب ملک بھی عنقریب ہمارے حوالے ہوگا،
لوگوں نے کہا تم نے اچھا نہیں کیا، کہا جاؤ ان کو پکڑ کر واپس لے کر آؤ، جب تک وہ جا چکے تھے۔ اور الحمدللہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں یہ سپر پاور صفر ہو گئے تھے۔ تو اللہ فرماتے ہیں نبی اللہ ہی سے ڈرتے رہیے، اور کافروں اور منافقوں کا کہنا ہرگز نہ مانیے۔ منافق چاہتے تھے کہ حضور کو اپنے طرف مائل کریں اور کافر اپنے طرف، لیکن فرمایا کہ ان کا ہرگز کہنا نہ مانے، اللہ تعالیٰ سب کچھ جاننے والا حکمت والا ہے، اور جو حکم آپ کے پاس آپ کے رب کے طرف سے آتا ہے اسی کی پیروی کیجیے، اللہ تمہارے اعمال سے باخبر ہے۔ اور تیسرے آیت میں ارشاد فرمایا ہم سب کے لیے ہے وتوکل علی اللہ، اللہ پر بھروسہ کیجیے، اللہ کافی ہے کام بنانے والا۔ آج کے حالات میں بھی آپ دیکھیے ہمارے اس ملک کے اندر خصوصاً مسلمان خوف زدہ ہیں، بے چینی کسی کیفیت ہے، لیکن جب اللہ کے ذات پر ایمان اور عمل صالح کے ساتھ توکل ہوگا تو اس طرح کے حالات آتے جاتے رہیں گے، اس کی کوڑی برابر پرواہ بھی نہیں ہے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ اگر کوئی شخص یوں کہے کہ رات کے گھٹاٹوں کا اندھیریوں میں بجلیاں گرج رہی ہیں، اسی طرح بجلیاں چمک رہی ہیں، بادل گرج رہے ہیں، خوفناک اندھیرا ہے، ہر طرف ہو کا عالم ہے، اور ایک اللہ کا بندہ دیوانہ وار کہتا ہے کہ گھبراؤ نہیں، تھوڑی دیر کے بعد مشرق کی طرف سے سورج طلوع ہوگا اور وہ شانتی و امن کا پیغام لے کر آئے گا، تو ہم ایسے آدمیوں کو باولا اور دیوانہ نہیں کہیں گے، کہیں گے کہ ہاں واقعی اللہ کا طریقہ یہی ہے کہ رات کے تاریکی کے بعد صبح کی روشنی آتی ہے۔ اس طرح جو ظلم و تشدد کی انتہا ہو رہی ہے، مساجد و مدارس کو مسمار کیا جا رہا ہے، اور جب طرفہ فیصلے ہو رہے ہیں تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ ظلم جب اپنے انتہا کو پہنچتا ہے تو پھر اللہ تبارک تعالیٰ اپنے فیصلے نازل فرماتے ہیں۔ مسلمانوں کی اور اسلام کی پوری تاریخ اٹھا کر دیکھیے، ایسے گیدڑ بھبکیوں سے نہ کبھی مسلمان خوف زدہ ہوا نہ آئندہ ہونا ہے۔ وجہ اس کی کہ دنیا کی حیثیت ہمارے پاس ایک پلیٹ فارم کی اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ جب آدمی پلیٹ فارم پر چاہے ہنسی و آرام سے گزرے یا تکلیف پریشانی میں، اس کی منزل مقصود تو آگے ہوتی ہے، اس طرح ہماری منزل مقصود آخرت ہے۔ ارشاد فرمایا اللہ پر بھروسہ کیجیے، اللہ کافی ہے کام بنانے والا۔ اللہ تعالیٰ نے کسی مرد کے دل میں دو دل نہیں بنائے، مطلب آپ نے سن لیا کہ کوئی یوں کہے کہ میرے دل میں اللہ کی بھی محبت ہے اور فلاں کی بھی، دنیا کے تمام چیزوں کی محبت ہونی چاہیے لیکن دوسرے درجے میں، اور اللہ اس کے رسول کی محبت پہلے درجے میں ہو۔ حضرت تھانوی کو اللہ جزائے خیر دے، انہوں نے بڑے اچھے انداز میں سمجھایا کہ مثال کے طور پر ہمارے پاس اللہ اس کے رسول کی محبت 51% ہے، اور ماں باپ کی دنیا اور اس کے ضروریات کی محبت 49% ہے، پر میں تب بھی ہماری گاڑی چل جائے گی اور کام بن جائے گا۔ اور اگر اس کا الٹا ہے کہ ہم نے اللہ اور رسول کی محبت کو 49% رکھا ہے اور دنیا کی محبت 51% ہے، تو اس کا پرسنٹیج زیادہ ہونے سے پھر ہمارے لیے مصیبت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کسی انسان کے سینے میں دو دل نہیں رکھے۔ اسی طرح زمانے جاہلیت کے دو رسوم کو یہاں پر بیان کیا گیا۔ زمانے جاہلیت میں اگر کسی کا بیوی کے ساتھ جھگڑا ہوتا تو کہتا انت علی کزار امی، تو میرے ماں کی طرح ہے، بس ختم۔ اب زبان سے بیوی کو ماں کہہ دیا تو زندگی بھر اس کو ہاتھ بھی نہیں لگاتا، حرام ہو جاتی تھی ان کے اپنے عقیدے کے اعتبار سے، اور اس کو معلق رکھتا تھا۔ اسی طرح منہ بولا بیٹا جس کو لے پالک کہتے ہیں، حقیقی بیٹے کے حقوق اس کو دیے جاتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان دونوں رسوم کا ختم فرمایا۔ زہار کی تفصیل تو 28 پارے میں آگے آ رہی ہے، اور لے پالک کے مسائل اسی صورت میں ہیں۔ چنانچہ ابھی بھی یہ جاہلیت کے رسم موجود ہے، کسی کا بیٹا اگر گود لیا ہے تو دھرم میں، ہندو دھرم کے اندر تو سلسلہ وہی ہے، اس کو حقیقی بیٹے کا روپ دیتے ہیں، میراث میں، پراپرٹی میں، جائیداد میں سب شریک۔ مسلمان کسی بچے کو لے کر پرورش تو کر سکتے ہیں، لیکن اس کے ماں باپ کے بجائے اپنا نام لگانا یہ دھوکے بازی اور خیانت ہے۔ میرے پاس ابھی پچھلے چند دنوں پہلے ایک پڑوس کے ضلع سے فون آیا کہ ایک چھوٹا بچہ ہے 8 کا، اس کو ہم لینا چاہتے ہیں، اور قانونی کارروائی کرنے کے لیے اس کے باپ کے بجائے ہم جب گود لے رہے ہیں تو ہم اپنا ماں باپ کا نام اس کے ساتھ لگا رہے ہیں، جائز ہے کیا؟ میں نے کہا شرن جائز نہیں ہے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جیسے ایک شخص کے دو مائیں نہیں ہو سکتی، اسی طرح کسی کے دو باپ بھی نہیں ہو سکتے۔ اگر کسی نے اپنی بیوی کو حرام کرنے کے لیے کہا کہ تو میری ماں ہے، تو گویا دو مائیں بن گئی، ایک تو جس ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا وہ بھی، اور بیوی کو بھی ماں کہہ رہا ہے تو ایسا منہ کے بولنے سے کیا ہوتا ہے۔ اسی طرح بیٹے کے بارے میں، جس کے پیٹ سے، جس کے نطفے سے پیدا ہو وہ باپ،
اور کسی کو اپنا منہ بولا باپ بنا لے تو دو باپ کیسے ہو سکتے ہیں؟ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا واللہ یقول الحق وهو یهدی السبیل، اللہ تعالیٰ حق بات کہتا ہے اور وہی سیدھی راست ہو جاتا ہے، لہذا ایسے منہ بولی باتیں یا جاہلیت کے رسوم کو چھوڑ کر ایک اللہ کے بنے رہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توکل نصیب فرماوے اور خرافات اور جاہلیت کے رسوم کو چھوڑ کر شریعت مطہرہ کے پابندی کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔